سسمیا کار جی سب ٹھیک ہے، بہت شکریہ، سب ٹھیک ہے، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، ماشاء اللہ، بہت ودیا جی. بڑے بچھڑے ملے جو کئی مدنی صاحب تسی سانو انہاں دے بارے کوئی گل سناو جڑی تہاڈے کو سنیو مینوں مضبوط ہو لگنی ہے دیکھو اے جڑا اے سب تو وڈی گل انہاں دی مینوں اے چنگی لگدی کہ اے متصب لگے ہر مذہب نو پروٹوکول دے کارپیٹ تو آجو نا مدنی صاحب پیر چلے گا ٹھنڈا ٹھنڈا ہے جی او یس شارٹ کٹ او نا کما دیو پورے میاں میر بابا فرید صاحب یہ پہلی سن انہاں دے تے اے دا مطلب وا کہ اس دور چ سکھ تے مسلم اتحاد لہٰذا میں جوائی بنیا کہ نہیں بن گیا کیڑے ضلع لو جی فوٹو ساڈی بھی اپنے موبائل چیک لو نا ایک منٹ Thank you.
جی السلام علیکم، لیندے چڑھتے پنجاب دے جتنے میرے چند میرے مکھن میری ملائی، آج جناب جانو آئی ایم ایٹ کرتارپور میرے چند گردوارا سری دربار صاحب اسی آئے ہیں، اور جناب ساڈے لیندے چڑھتے پنجاب دے جن سردار نے سکھ برادری دے لوگ نے وہ سارے ساڈے چند نے، سردار بشن سنگھ، سردار کلیان سنگھ یہ میرے چند نے، تو اج اسی اتھے آئے ہیں اپنے چند نمبر کرامت کے نال، اسی کھڑے ہیں اس ٹائم جناب کرتار پور، تو بہت گلا ودیا جی سر، سر یہ نا پہلے ذرا تھوڑی سی پریزنٹیشن ہے جو کرتارپور کنسٹرکشن سے لے کے اب تک، اس کے بعد پھر زیرو لائن اور قائد اعظم کے نظریہ ریاست کے اہم مطابق آج پاکستان میں تمام اقلیتیں اپنی عبادت میں اپنی مکمل آزادی کے ساتھ مذہبی رسومات ادا کر رہی ہیں، یہ مذہبی اور یہ تہذیب و نسب بزرگوں کی ریاست ہے جو نفرتوں کو مٹانے اور دلوں کو جوڑنے والے رہے ہیں، جن کا ایمان پیغام محمد کا ہے اور امام کی ہے، لیاؤ کو دودھ میں اچھا پہ تو اس لحاظ سے گورنمنٹ آف پاکستان نے 2018 میں یہاں پہ کوریڈور بنانے کا فیصلہ کیا، تو اس سلسلے میں گورنمنٹ آف پاکستان نے 885 ایکڑ اراضی جو ہے نا وہ اکوائر کی، یہ جو آپ شانے دیکھ رہے ہیں سر 42 ایکڑ پہ سکھوں کا بڑا کاروبار ہے، بھائی ابھی ہم یہاں پر کہاں پر ہیں سر؟ اس وقت ہم آگے ہیں سر، انہوں نے جو بھی پتہ ہے پہلے آئے ہیں وہ بنا، اس کے دو دروازے ہیں سر،
پہلا ایک دروازہ فار مسلم ٹورسٹ اور دوسرا جو ہے نا وہ انڈین ٹورسٹ. ہم فرسٹ جو ہے نا اس کی تفصیل ڈیوڑی سے بولتے ہیں اس جگہ پہ سر. میں بتاتا ہوں سر, ہم سر یہاں پہ موجود ہیں سر, یہ سر انڈین ٹورسٹ کے لیے ہے. یہ سر اس کا جو ٹوٹل ہٹتا ہے یہ 42 ایکڑ ہے. بیفور پارٹیشن بابا گرو نانک کی یہاں پہ 104 ایکڑ رہا تھا جو بابا گرو نانک کو ڈونیٹ کی ہوئی تھی بابا گرو نانک کے فالوورس نے. سر اب گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ کیا کہ اس میں سے 42 ایکڑ پہ یہ گردوارہ تعمیر کر دیا جو سکھوں کا بڑا گردوارہ دنیا میں, اور اس کے بعد جو 62 ایکڑ اراضی بچی ہے اس میں بابا جی کی کھیتی جو ہے اسے بحال کر دی. اس کے علاوہ 865 ایکڑ اراضی اور ہے جو اکوائر کی گئی ہے, جس میں جو ہے نا ریزیڈینشیل ہوگی سیکورٹی ایجنسی یہاں پہ کام کر رہی ہے. اس کے علاوہ جیسے آپ گزر کے آئے ہیں وہ ساری جو لینڈ ہے وہ اس جگہ سے ہم کوریڈور کی طرف آئے ہیں وہ ساری اکوائرڈ لینڈ ہے. وہاں پہ کھیتی اگائی جائے گی, کھیتی کے ساتھ ساتھ وہاں پہ سر جو ہے نا جو ایجنسیز ہیں جیسے ریزرو ہے پارکنگ ایریاز ہیں, اور یہ جو گردوارا ہے اس کو 3 فیزز میں تقسیم کیا ہے. اس کا پہلا کمپلیٹ ہو چکا ہے, سیکنڈ والا یہ سر آپ کو نظر آ رہا ہے اپارٹمنٹ ہے, یہ سر ابھی بننا ہے. یہ کووڈ 19 کی وجہ سے جو ہے نا اس کو روک دیا. یہ بنے گا گورنمنٹ, یہ سر اس میں ایسے ہو رہا ہے کہ یہ منسٹری آف ریلیجیس افیئر کے اندر سارا کام ہو رہا ہے. اس کو لوکل اور انٹرنیشنل انویسٹرز کے ہینڈ اوور کیا جا رہا ہے کہ وہ آئیں یہاں پہ انویسٹمنٹ کے پیچھے اپنی یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں گے. پلان اس کے اندر ہاں جی ہاں جی ہاں جی ملیں گے.
نالٹو جی ابھی میڈ لو کھلو ਨਾਲ ਨਾਲ ਲੋਕ ਕਿੱਧਰ ਫਿਰਦੇ ਪਏ ਸਹੀ ਗੱਲ